بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے دوستو, نواسیر جس کو بگندر بھی کہا جاتا ہے, آج ایک ایسا فارمولا اور نسخہ عرض کر رہا ہوں جو اس لا علاج بیماری کا مکمل علاج ہے. جن لوگوں کو یہ تکلیف ہے اللہ محفوظ رکھے, اس میں جو ہے ایک دو سوراخ اندر آر پار ہوتا ہے, ایک سوراخ باہر نظر آتا ہے لیکن اندر نہیں ہے, اور ایک سوراخ اندر ہوتا ہے جو باہر نظر نہیں آتا. لیکن یہ اتنا خطرناک ہے, اس میں سے مواد جب ہمیشہ ٹپکتا رہتا ہے, کبھی پانی, کبھی پیپ, کبھی خون, انسان کی زندگی اجیرن ہو جاتی ہے, بڑی مشکل زندگی ہو جاتی ہے. اور یہ زیادہ مرچ مسالہ کا استعمال اور ہمیشہ مسل لیتے رہنا, ذرا سی قبض لی, تیز جلاب لے لیے, تیز مسل لے لیے, جن کی خرابی کی وجہ سے یہ بیماری بہت بڑھ جاتی ہے. ایک دو نہیں, درجوں نے سینکڑوں آدمی پر استعمال کیا گیا یہ فارمولا. ایسا ہے کہ ایسے مریض کو ڈاکٹروں نے, حکیموں نے, طبیبوں نے لا علاج کرا دے دیا کہ ساری زندگی ایسے ہی رہو گے. ایسے وہ لوگ جن کو یہ تکلیف ہے وہ کافور دیسی والا لے لیں, ولایتی ٹیکی والا استعمال نہیں کریں گے, وہ کام نہیں دے گا. کافور دیسی والا لے کر کسی شیشی میں ڈال لیں اور اس کے اوپر کاربالک ایسڈ, یہ بھی میڈیکل کی دکانوں سے مل جاتا ہے کاربالک ایسڈ, اتنا ڈالیں کہ وہ کافور کے اوپر آ جائے, اور ان دونوں کو چاند منٹ جا وہ دھوپ کے اندر رکھیں, یہ پانی بن جائے گا گلابی رنگ کا, جا وہ مرکب آپ کے پاس موجود ہوگا. پہلے آپ ہیں اس زخم کو نیم کے پانی کے ساتھ, یعنی نیم کو پانی کے اندر ابال کے ٹھنڈا کر کے اس کے ساتھ صاف کریں, اور اس کے بعد ہیں ایک فتیلا بنا کے, یعنی بتی بنا کر آپ نسور کے اندر رکھیں, اس زخم کے اندر رکھیں. انشاءاللہ العزیز ہفتہ دس دن کے بعد ہی جب آپ دیکھو گے کہ وہ ناسور جو لالا آئی تھا اس کا علاج کامل اور مکمل شروع ہو گیا ہے. تو آپ نے کافور دیسی والا لے کر اس میں کاربالک ایسڈ ڈالنا ہے, اور کاربالک ایسڈ دو میں جب وہ پگھلا کے اچھی طرح زخم کو صاف کر کے کسی لوشن سے کر لیں. سب سے اچھا ہے کہ نیم کے پتوں کو پانی کے اندر ابال کے جاؤ کو صاف کر کے بتی بنا کے جب وہ اندر رکھ لیں. اور اگر یہ کہیں غلطی کر لی, اور بہت بڑی غلطی کہ اس کا آپریشن کروا لیا آپ نے بواسیر کٹوانے کے بعد, یعنی بواسیر کا آپریشن ہو گیا, تو اس کو کٹوانے کے بعد اگر یہ بگڑ گیا تو یہی نواسیر ہے, بگندر ہے, نسور ہے. تو آپ ہیں حکا کا جو پانی ہوتا ہے, جو کچلا ہوتا ہے, کچلا کو آپ نے کوٹنا پیسنا نہیں ہے بلکہ اس کو رگڑنا ہے,
سل بٹا پہ رگ لو، صاف ستھری زمین پہ رگڑ لو، رگڑ کے اور اس کی بتی بنا کے اندر رکھ لیں. اسی طرح اوکے کی جو میل ہوتی ہے اور افیون ہم وزن، اوکے کی میل اور افیون یہ دونوں بری کر کے اور اوکے کا پانی تھوڑا سا ملا کے اسے نرم کر کے بتی بنا کر سوراخ کے اندر مقعد کے اندر جب رکھ لیں، چند دن کے اندر برسوں کی یہ بیماری دور ہو جائے گی اور آپ نے استعمال کے لیے چاقسو کے دو دانے لینے ہیں اور یہ دو دانے ہی ہوں، تین اور چار دانے نہ ہوں. صبح شام دو دانے لے لیں. چاقسو ایسی دوا ہے کہ اس کے استعمال کرنے کی وجہ سے شوگر اتنی لو اور اتنی ڈاؤن ہو جاتی ہے، جتنی ہائی سے پریشانی نہیں ہوتی اتنی شوگر لو سے پریشانی ہو جاتی ہے. تو آپ نے دو دانوں سے زیادہ چاقسو کے، جس کو چاسکو بھی کہا جاتا ہے، تو چاقسو کے دو دانے صبح اور شام استعمال کرنے ہیں. اور اگر آپ قبض کے مریض ہو، بواسیر کے مریض ہو، نواسیر کے مریض ہو، بگندر کے مریض ہو، آپ ذرا ایک مہینہ چاقسو کا استعمال تو کر کے دیکھ لیں، انشاءاللہ العزیز ہیں یہ نامراد بیماری جس کا علاج کوئی نہیں اس کا کامل اور مکمل علاج آپ کے پاس آ جائے گا. سمجھ آ جائے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، سبسکرائب کر دیا کریں، بیل آئیکن کو دعائیں. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.